Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abhi jo mukhtarat padhi thi usi se tabeer seekhenge. وَيَطْغَى هَذَا الْأَدَبُ الصِّنَاعِيُّ عَلَى كُلِّ مَا يُؤْثَرُ طَغَى كَاسْتِعْمَالِ. إنه قد طغت الرذائل والمساوئ على المجتمع الإنساني المعاصر. مطلب ہوگا کہ رذائل برائیاں آج انسانی معاشرے کے اوپر چھا گئی ہیں. برائیاں انسانی معاشرے کے اوپر, اخلاقی رذائل اور اخلاقی انارکی انسانی معاشرے پر چھا گئی ہے. آگے تحتوی علیہ, تحتوا علا کے استعمال مشتمل ہونے کے معنی میں اس کا استعمال کریں گے. ان مکتبت ندوۃ العلماء تحتوی علی الكتب العربية القيمة ندوة العلماء کا مکتبہ عربی قیمتی کتابوں پر مشتمل ہے. آگے تعبیر آئی ہے یحرک النفوس ویثیر الاعجاب. تو آپ ایک ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں اور دونوں کے لیے الگ الگ جملے بھی بنا سکتے ہیں. یحرک النفوس ان الاستماع إلى كتاب الله تعالى يحرك النفوس والقلوب. اللہ تعالی کی کتاب کو سننا دلوں کو متحرک کر دیتا ہے, دلوں میں حرکت پیدا کر دیتا ہے. یثیر الاعجاب, اس
حينما نقرأ تراجم العلماء الربانيين या आप कहेंगे النظر في تراجم العلماء الربانيين وسير الأولياء والصالحين يثير الإعجاب والحب علماء ربانيين الله والے علماء کی سوانح پڑھنا اور اولیاء و صالحین کی سیرت پڑھنا انسان کے اندر فریفتگی اور محبت پیدا کر دیتا ہے یعنی ان کی سیرت سے اور ان کی شخصیت سے یوسع آفاق الفکر اس کا استعمال دیکھیے مطالعۃ الکتب من فنون مختلفة توسع آفاق الفكر مختلف فنون کی کتابیں پڑھنا فکر کے آفاق کو وسیع کرتا ہے آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.